अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदेद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। ईरान के वज़ीर ख़ारजा हंगामी तौर पर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं और ये दौरा अगले हफ्ते मुतवक्के है। इस दौरे का मकसद क्या है, वो क्यों पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं, ये बताने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको इन अहम मौज़ूआत के हवाले से बर वक्त और मुस्तनद अपडेट्स मिलती रहें। तो ख़बर ये है कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के दौरे पर अगले हफ्ते आ रहे हैं। ये उनका एक अनशेड्यूल्ड अनप्लान्ड विज़िट है और इस दौरे का मकसद ऑफ कोर्स जो ईरान की कशीदगी इस वक्त चल रही है इसराइल के साथ, इसका उससे ताल्लुक़ है और वो पाकिस्तान से मदद मांगने आ रहे हैं। वो क्या मदद मांगने आ रहे हैं ये मैं आपके चल के आगे आपको बताऊँगा। जैसा कि अगर एक ब्रीफ बैकग्राउंड अगर आपको मैं बताऊँ कि ईरान और इसराइल के दरमियान जो एक पहले जिसे कहते हैं ना कि शैडो वॉर चल रही थी, यानी कि प्रॉक्सीज़ के ज़रिए इससे पहले एक दूसरे पर वो हमले किया करते थे, उसमें अब तब्दीली आ गई है। हमने देखा है कि इस साल के अंदर 2 मरतबा या 3 मरतबा ऐसे मौक़े आए जब बराह रास्त ईरान और इसराइल ने एक दूसरे के ऊपर हमले किए। अब जो इसराइल ने जो ईरान ने 1 अक्टूबर को इसराइल के ऊपर तकरीबन 200 बैलिस्टिक मिसाइल फायर किए थे और जो मकसद था उसका बदला लेना, जो इसराइल ने टारगेट किलिंग की थी इस्माइल हानिया हमास के पॉलिटिकल चीफ तेहरान के अंदर, और फिर जो हिजबुल्लाह के जो सरबराह थे हसन नसरुल्लाह, उनकी असैसिनेशन का भी बदला लेने के लिए 200 से ज़ायद जो बैलिस्टिक मिसाइल हैं वो फायर किए थे ईरान ने। और फिर तकरीबन 1 महीना लिया इसराइल ने जवाबी हमला करने के लिए, और जो जवाबी हमला उन्होंने किया 3 सूबों के अंदर, तेहरान में भी उन्होंने हमला किया जिसमें जो मिलिट्री बेसेस हैं, जो मिसाइल मैन्युफैक्चरिंग जो एरियाज़ हैं और जो मिसाइल जहाँ से लॉन्च होते हैं ईरान के, उनको उन्होंने निशाना बनाया। और ख़ुद ईरान ने कम से कम जो 4 उनके फ़ौजी हैं उनके जहाँ भाग होने की तस्दीक की। उसके बाद से जो सबसे अहम सवाल था वो यही था कि क्या ईरान इसराइल के लेटेस्ट हमलों के जवाब में कोई कार्रवाई करेगा। तो इसराइल जो ईरान है उनकी तरफ से मुख्तलिफ बयानात सामने आए। मसलन ईरान के सुप्रीम लीडर ने यह कहा कि जो फ़ैसला है वो करना है जो ईरान की अथॉरिटीज़ हैं कि किस तरीके का जवाब देना है इसराइल को। जो अमेरिका है, बाकी मगरबी ताकतें हैं, उन्होंने ईरान से कहा, बल्कि उनको ज़ोर दिया इस बात पर कि वो इस मामले को यहीं पे रफ़ा दफ़ा करें और इसराइल के ख़िलाफ़ फ़र्दर कोई कार्रवाई ना करें। तो इस तनाज़ुर में जो ईरान है अब वो सोच रहा है, क्योंकि ईरान के जो सदर हैं उन्होंने भी कहा है कि वो जवाब तो ज़रूर देंगे लेकिन वो ख़ित्ते में किसी भी तरह की बड़ी जंग नहीं चाहते। तो इस तनाज़ुर में अब जो ईरान है उसने ये फ़ैसला किया है कि जवाबी कार्रवाई करने से पहले जब भी वो करना चाहेंगे, जो ख़ित्ते के ममालिक हैं, अहम जो पड़ोसी ममालिक हैं और जो बाकी ईरान के साथ जिनके अच्छे ताल्लुकात हैं, उनको वो ऑन बोर्ड लेंगे, उनसे वो एडवाइस लेंगे, उनसे मशवरा वो लेंगे कि ईरान को आखिर क्या करना चाहिए या ईरान की जो मनसूबाबंदी है उसके हवाले से उनको आगाह करना है। तो इस सिलसिले में जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं वो पाकिस्तान के दौरे पर अगले हफ्ते आ रहे हैं। जो ज़राए ने जिसकी तस्दीक की है और जिसका बुनियादी मकसद एक तो पाकिस्तान के साथ डिस्कस करना जो हालिया कशीदगी है, और फिर आगाह करना पाकिस्तान को कि ईरान आगे क्या सोच रहा है, और पाकिस्तान की इस लिहाज से मदद भी मांगना कि पाकिस्तान उनको आगे से क्या मशवरा देता है। अगर आप पाकिस्तान की पॉलिसी देखें, जब ईरान के ऊपर इसराइल ने हमले किए थे तो उसके बाद 2 बयानात पाकिस्तान की तरफ से आए। एक दफ्तर ख़ारजा ने भरपूर मज़म्मत की इसराइली हमलों की ईरान के ऊपर और कहा कि ये ईरान की जो टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और सॉवरेंटी है उसकी खिलाफ वर्जी है, और साथ ही पाकिस्तान ने यह भी कहा कि ये जो कशीदगी है ख़ित्ते के अंदर, इसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी जो है इसराइल के ऊपर आयद होती है। और पाकिस्तान ने ज़ोर दिया यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के ऊपर कि वो इसराइल का जो रेकलेस और जो क्रिमिनल बिहेवियर है उसको रोक लगाने के लिए कोशिशें करे। फिर हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने ट्विटर के ऊपर एक बयान दिया जिसमें उन्होंने बहुत वाज़ेह तौर पर कहा कि इस मौके के ऊपर पाकिस्तान भरपूर सपोर्ट करता है ईरान की। तो क्लियरली पब्लिकली पाकिस्तान ने ईरान के हक़ में एक पोजीशन ली, और अब ईरान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं। जो मेरी ज़राए से बात हुई कि पाकिस्तान ऑफ कोर्स यही चाहता है कि ख़ित्ते में मज़ीद कशीदगी ना बढ़े। पाकिस्तान नहीं चाहता कि ईरान और इसराइल के दरमियान ये जो लड़ाई है बाकायदा एक जंग किसी शक्ल इख्तियार करे, क्योंकि उसके ख़ित्ते के ऊपर जो मज़मरात हैं, फिर पाकिस्तान के ऊपर जो उसके असरात हैं, गिवन के ईरान पाकिस्तान का पड़ोसी मुल्क है, तकरीबन
1000 کلومیٹر بارڈر ہم ایران کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، اور پھر کسی بھی جنگ کی صورت میں یقینی طور پر پھر بہت سی مشکلات جو ہیں وہ نیبرنگ کنٹریز کے لیے بھی آتی ہیں۔ تو پاکستان کی حکمت عملی یہ ہے کہ ایران کو جو ڈپلومیٹک سپورٹ ہے وہ فراہم کی جائے، اسرائیل کے تمام اقدامات کی مذمت کی جائے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم کوشش کی جائے کہ یہ معاملات ڈائیلاگ کے ذریعے، ڈپلومیسی کے ذریعے معاملات حل ہوں۔ تو جو مجھے ذرائع نے بتایا، پاکستان کی یہی کوشش رہے گی، یہی پاکستان ایڈوائز کرے گا ایران کو کہ اس معاملے کو ڈپلومیٹک طریقے سے حل کرنے کی کوشش کی جائے، بالکل اسرائیل کے اوپر دباؤ برقرار رکھا جائے، لیکن جو جنگ ہے یا اس طرح کی جو کشیدگی ہے وہ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ تو اب ایران کے وزیر خارجہ پاکستان کے دورے پر آئیں گے تو پھر دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے۔ دوسرا آئی تھنک اس میں امپورٹنٹ بات ہے کہ جب آپ مشاورت میں چلے جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران obviously امیجیٹلی کوئی کارروائی کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ انفیکٹ یہ بات بھی طے ہے کہ پہلے یہ سمجھا جا رہا تھا کہ شاید امریکہ میں جو 5 نومبر کو انتخابات ہونے ہیں صدارتی، اس سے پہلے یا اس دوران جو ایران ہے کوئی کارروائی کر دے، اور یقینی طور پر اس کا بھی پھر ایک اثر پڑتا۔ لیکن جو اب ایران نے فیصلہ کیا ہے کہ تمام جو ریجن کے کنٹریز ہیں، ان کے پڑوسی ممالک ہیں، ان کو وہ پہلے اعتماد میں لیں گے کوئی بھی کارروائی کرنے سے پہلے، تو اس کا مطلب ہے کہ امیجیٹلی ایران جو ہے کسی بھی طرح کی جو کارروائی ہے وہ کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا اسرائیل کے خلاف۔ تو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ اوورآل جو ابھی بھی کوششیں ہو رہی ہیں انٹرنیشنل سطح پر کہ سیز فائر کا معاہدہ کروایا جائے، غزہ کے اندر بھی، لبنان کے اندر بھی، لیکن اس میں ابھی تک کوئی بڑا بریک تھرو جو ہے وہ سامنے نہیں آیا۔ دوسری جو خبر ہم نے دیکھا کہ اس ہفتے اگر پاکستان چین تعلقات کی بات کریں تو ایک مشکل آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ دونوں ملکوں کے لیے رہا، کیونکہ ایک غیر ضروری طور پر ایشو کریٹ ہوا۔ ایک سیمینار تھا اسلام آباد کے اندر جس میں اسحاق ڈار صاحب اور جو پاکستان میں چین کے سفیر ہیں انہوں نے شرکت کی، اور اس میں کچھ ایسی باتیں ہوئیں جس کی وجہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں ملکوں کے درمیان تھوڑی سی ایک مس انڈرسٹینڈنگ بھی ہوئی۔ چین کے سفیر نے جو اسحاق ڈار صاحب ہیں پبلکلی ان کے بیان کو انہوں نے مسترد کیا، اور پھر پاکستان کے دفتر خارجہ کو بھی یہ بیان دینا پڑا کہ جو چین کے سفیر کا سٹیٹمنٹ ہے وہ حیران کن بھی ہے، اور ان روایتوں کی عکاسی نہیں کرتا جو پاکستان اور چین کے تعلقات کی اگر ہم بات کریں۔ لیکن اب اس میں یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جو مجھے ذرائع نے بتایا ہے کہ جو بھی وہ ایک مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی اس کو حل کر لیا گیا ہے۔ دونوں ملکوں نے جو اپنے سفارتی چینلز ہیں ان کو ری ایکٹیویٹ کیا۔ جو چین کے سفیر ہیں پاکستان کے اندر، باقی جو ڈپلومیٹس ہیں، پاکستانی حکام ہیں، ان کے درمیان گزشتہ 2 دنوں کے دوران سیریز آف میٹنگز ہوئی ہیں، اور اس میں اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس طرح کے جو معاملات ہیں اس کو پبلکلی ڈسکس نہیں کیا جائے گا، اور دونوں جو ممالک ہیں، دونوں سائڈز نے اگری کیا ہے کہ معاملات کو مزید اس طرح سے پبلک فورمز کے اوپر الجھایا نہیں جائے گا۔ اور یہ بہت خوشائند بات ہے کیونکہ پاکستان اور چین بڑے دیرینہ دوست ہیں، دونوں نے مشکل اوقات میں ایک دوسرے کا ساتھ دیا۔ پاکستان نے چین کی انٹرنیشنل آئسولیشن ختم کرنے میں مرکزی کردار ادا کیا۔ آج چین UN سیکیورٹی کونسل کا اگر ممبر ہے۔ ایران اور چین اور امریکہ کے درمیان ڈپلومیٹک ریلیشنز کو اسٹیبلش کرنے میں پاکستان کا بڑا اہم کردار ہے۔ جو چین جو پہلی انٹرنیشنل فلائٹ جو ہوئی وہ PIA تھی، اس سے پہلے بالکل جو چین ہے وہ آئسولیشن کا شکار تھا۔ اور چین کی جو سب سے بڑی بات ہے، وہ ویسے تو کہتے ہیں کہ جس پر احسان کرو اس کے شر سے بچو، لیکن چین کی جو سب سے اہم بات یہ ہے کہ چین کے جو وہ جنریشن تھی انہوں نے پاس آن کی یہ جو پاکستان کے ان کے اوپر احسانات تھے کہ مشکل وقت میں پاکستان نے چین کا ساتھ دیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب چین ایک طاقتور ملک بنا، دنیا کی دوسری بڑی معیشت ہے، اور وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب دنیا کی نمبر 1 معیشت بن جائے گا، تو چین کا جو پاکستان کے ساتھ رویہ ہے اس میں تبدیلی نہیں آئی، بلکہ جو انہوں نے ترقی کی ان کی خواہش رہی کہ وہ پاکستان کو بھی اس ترقی کے سفر میں شامل کریں۔ وہ CPEC کی صورت میں پاکستان میں انہوں نے سرمایہ کاری کی، مزید بھی وہ سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں، اور پھر اوورآل بھی دونوں ملکوں کے درمیان جو اسٹریٹجک تعلقات ہیں، جو ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں ملکوں کے درمیان ایک ہم آہنگی ہے، وہ انٹرنیشنل اور جو ریجنل ایشوز ہوں وہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے۔ پاکستان کے لیے بہت امپورٹنٹ اس لیے بھی ہے، چین UN سیکیورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر ہے، اور آپ امیجن کریں کہ اگر چین UN سیکیورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر نہ ہوتا اور کرٹیکل ایشوز کے اوپر پاکستان کو سپورٹ نہ کرتا تو پاکستان کے لیے مسائل کے ویسے بھی انبار ہیں، تو پھر تو مسائل کی کوئی حد ہی نہ ہوتی۔ تو اس لیے آئی تھنک جو پاکستان کی فارن پالیسی ہے اس میں چین کے ساتھ جو دوستی ہے وہ سب سے کی پوائنٹ ہے، اور پاکستان
افورڈ بالکل کر ہی نہیں سکتا کہ چین کے ساتھ تعلقات میں کسی بھی طرح کی رکاوٹ آئے. جو تھوڑا سا ہیکپ آیا تھا اب اس کو حل کر لیا گیا ہے، اور جو میری دفتر خارجہ کے ذرائع سے بات ہوئی اور جو سفارتی ذرائع سے بات ہوئی ان کا یہی کہنا تھا کہ معاملات جو ہیں بالکل اب معمول کے مطابق ہیں، اور مستقبل میں دونوں ممالک آئی تھنک کوشش کریں گے کہ اس طرح کا کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ جو ہے وہ پیش نہ آئے. تو بہرحال آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.